آج کا سوال سورہ طہٰ آیت نمبر 116 سے 128 کے مطابق بتائیں کہ جو اللہ کی یاد سے منہ موڑے اس کا کیا حال ہوگا؟ آپشنز ہیں: اے وہ مر جائے گا، بی دنیا اچھی گزرے گی لیکن آخرت میں عذاب ملے گا، سی دنیا کے لوگ اسے نظر انداز کر دیں گے جس طرح اس نے اللہ کو نظر انداز کیا، ڈی دنیا کی زندگی تنگ ہوگی اور قیامت کے دن اسے اندھا اٹھایا جائے گا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔